کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی اور انڈیا کے مظالم کے خلاف پورے پاکستان کی طرح حیدرآباد میں بھی یوم یکجہتی کشمیر انتہائی جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ ایس ایس پی حیدرآباد عدیل حسین چانڈیو کی قیادت میں کشمیر ڈے کے موقع پر کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے سلسلے میں ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس کا آغاز ایس ایس پی آفس حیدرآباد سے ہوا اور پریس کلب پر اختتام ہوا۔ ریلی میں آفس سپرنٹنڈنٹ ایاز محمود صدیقی، انچارج ڈی آئی پی جنید عباسی، ایڈمن آفیسر سید واحد علی شاہ، ہیڈ کلرک غلام حسین میمن اور دیگر اسٹاف کے علاوہ ضلع کے ڈی ایس پیز اور ایس ایچ اوز، ٹریفک سیشن مددگار، 15 اور اے ٹی ایف کے جوانوں نے شرکت کی۔ ریلی میں پبلک پولیس امن کمیٹی نے ایس ایس پی حیدرآباد عدیل حسین چانڈیو کا بھرپور ساتھ دیا۔ ریلی میں شریک طلبا نے ایس ایس پی حیدرآباد عدیل حسین چانڈیو کی قیادت میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے بھرپور نعرے بازی کی۔ ایس ایس پی حیدرآباد عدیل حسین چانڈیو نے اس موقع پر کشمیر کے مظلوم عوام کو ان کی جدوجہد پر سلام پیش کیا اور کشمیر میں ہونے والے مظالم کی شدید مذمت۔